وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی؟ صحیح جواب ہے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک کتنی ہوئی؟ صحیح جواب ہے 63 سال۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی علالت کے دنوں میں کس نے نماز کی امامت کرائی؟ صحیح جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے 15 دن۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی عمر مبارک پائی؟ صحیح جواب ہے آپ کی عمر شریف 82 سال، بعض نے 86، 88، 99 سال بتائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کن احباب نے غسل دیا؟ صحیح جواب ہے حسن، حسین اور حضرت عبداللہ بن جعفر رضوان اللہ علیہم اجمعین نے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک کتنی تھی؟ صحیح جواب ہے 18 سال۔ حضرت سیداتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نماز جنازہ کس نے پڑھایا؟ صحیح جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک کتنی ہوئی؟ صحیح جواب ہے 66 سال، دوسری روایت میں 68 سال۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری نکاح کس زوجہ مطہرہ سے کیا؟ صحیح جواب ہے سیداتنا میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ کس صحابی رسول کو ایک عورت نے ان کی وصیت پر غسل دیا؟ صحیح جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی زوجہ محترمہ اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا نے دیا۔